तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, हमने मजमून में पढ़ा है, हमने इसका पेपर भी दिए हैं, इसे एग्ज़ाम भी दिया होता है। लेकिन जब हम अपनी ज़िंदगी पे इसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर बात करते हैं तो बीइंग अ पाकिस्तानी हम बहुत चीज़ों में शायद पीछे रहते जा रहे हैं। उसमें से एक चीज़ है सेहत। तो अभी मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ ये कोई शॉपिंग मॉल नहीं है, ये कोई रेस्टोरेंट नहीं है, ये एक ऐसा फ़िटनेस सेंटर है जो लोगों को ज़िंदगी की बदलने पर आमादा करता है और पुरानी आदत को जो उसकी लाइफ के अंदर प्रॉब्लम्स लेकर आती हैं, जो लाइफ में उसको स्लो करती हैं, उनको छोड़ने पे आमादा करता है और एक माइंडसेट क्रिएट करता है ताकि वो ट्रांसफॉर्मेशन लेके आ सके अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर और अपनी प्रोफेशनल लाइफ के अंदर। ये सब होता कैसे है? तो आज हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं इनके सीईओ से और जानेंगे समझेंगे कि ये चीज़ बनाई क्यों गई है, ये इदारा बना क्यों है और क्या वजह है कि इसको इस इदारे को लेकर मुस्तकिल चले जा रहे हैं और वो एक्सपेंड कर रहे हैं और पाकिस्तान की से उनको क्या उम्मीद है। आइए मुलाकात कराते हैं आपकी। तो दोस्तों इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अहमद आज़म साहब, सीईओ हैं ट्राइफिट होल्डिंग्स लिमिटेड के और साथ साथ मेंबर हैं हिट हेल्थ एंड फिटनेस एसोसिएशन के और पिछले अरसे के अंदर 6 साल आईसीसी की ऑडिट कमेटी के ऊपर बोर्ड मेंबर रहे हैं, ख़ासतौर पर इंडिपेंडेंट ऑडिट कमेटी के पास। हम जैसे लोग जो थोड़े से अनफिट हैं, इन्होंने एक तहिया किया हुआ है कि उनको हमें फ़िट बनाना है ताकि मुख्तलिफ़ कामों के अंदर हम अपनी एफिशिएंसी के साथ आगे बढ़ भी सकें और कामयाबी भी हासिल कर सकें। तो सर बहुत शुक्रिया कामयाबी का सफ़र को ज्वाइन करने का, टाइम निकालने का। ये अमेजिंग जर्नी है सर आपकी, बड़ा डाइवर्स आपका एक्सपीरियंस रहा है, डाइवर्स बैकग्राउंड रहा है माशाल्लाह से, जिसके अंदर आप चार्टर्ड अकाउंटेंसी, फिर साथ साथ आईसीसी के साथ साथ ऑडिट साइड पे ऊपर काम करना, फिर उसके बाद हेल्थ एंड फिटनेस में मूव करना। सर ये कैसे मुमकिन हो रहा है? मतलब इतना डाइवर्स कैसी मूवमेंट होती चली गई? तो सर ये सफ़र शुरू कैसे हुआ था? अस्सलाम वालेकुम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपको खुशामदीद, आपको और आपकी टीम को ट्राइफिट में। आई होप आपने एंजॉय किया होगा टूर एंड एवरीथिंग। तो सर जर्नी जिस तरह हर पाकिस्तानी का स्टार्ट होता है, मेरा भी पाकिस्तान से स्टार्ट हुआ। आई वाज़ वेरी फॉर्चुनेट कि हमारे वालिदैन जो थे उन्होंने हम 3 भाई हैं, मेरे 2 छोटे भाई हैं। एक हमारे छोटे भाई बहुत सक्सेसफुल आईटी कंपनी रन करते हैं और उनसे जो बड़े भाई हैं वो डेंटिस्ट हैं, मैं सबसे बड़ा हूँ। तो हम तीनों इंग्लैंड गए थे पढ़ने अलग अलग वक्तों में। मेरा कुछ सफ़र कंटिन्यू आगे हो गया तो आई कॉल इट माई फर्स्ट टेस्ट इनिंग। टेस्ट मैच की 4 इनिंग्स होती हैं, तो जो पहली इनिंग थी वो मैंने इंग्लैंड में खेली तकरीबन कोई 8 साल एंड चेंज। फर्स्ट आई वाज वेरी फॉर्चुनेट टू स्टडी एट वन ऑफ द टॉप यूनिवर्सिटीज़ इन द वर्ल्ड, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स। उसके बाद फिर मुझे चूँकि फाइनेंस का बड़ा शौक था, एटलीस्ट एट द टाइम आई थॉट कि मुझे बड़ा शौक है, तो मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गया इंग्लैंड में। खैर फिर एज लक वुड हैव इट वी डिसाइडेड, आई वाज मैरिड एट द टाइम एंड आई हैड माय फर्स्ट चाइल्ड उमर आल्सो इन द यूके। फिर हमने डिसाइड किया कि जी हम अमेरिका का सफ़र शुरू करेंगे। तो सर बिकॉज फाइनेंस का बैकग्राउंड था तो करियर भी फाइनेंस में ही डेवलप हुआ। हैड द अपॉर्चुनिटी टू वर्क फॉर सम ऑफ द फाइनेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड और बड़ा मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ उस मामले में। और बट ऑल्सो हार्ड वर्किंग भी, मेहनत में अजमत है। और आई वाज वेरी फॉर्चुनेट बिकॉज आई एंटर्ड द सी स्वीट एट वेरी अर्ली स्टेज ऑफ माई लाइफ। इन माई अर्ली 30s मैं अमेरिका में सी स्वीट में एंटर हो चुका था। एनीवे वो सिलसिला चलता रहा। आई वॉज ए पार्टनर इन अ फर्म, दैट वाज माई लास्ट जॉब इन द यूएस। हम समझ रहे थे कि जी हमारा अमेरिकन ड्रीम रियलाइज़ हो गया और हमें ऐसा लगता था कि शायद अमेरिका में ही जीना और मरना होगा। बट होता ये है कि सर पाकिस्तान के बारे में एक क्लीशे है कि यू कैन गेट अ पाकिस्तानी और अ पाकिस्तान, बट मैनी अ टाइम्स यू कैन नॉट गेट ए पाकिस्तान, यू कैन नॉट गेट पाकिस्तान आउट ऑफ अ पाकिस्तानी। तो जब हम बाहर बैठे हुए थे तो हर वक्त सोचते रहते थे कि यार पाकिस्तान के लिए कुछ भी करना चाहिए। तो एनीवे फिर कुछ चेंज ऑफ इवेंट्स ऐसे हो गए। डॉक्टर साहब के हमारे वालिद साहब अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, आज़म साहब, मोहम्मद क़दरुल आज़म साहब, तो वेरी सक्सेसफुल पर्सन हियर। बहुत बड़ा अच्छा करियर बिल्ड किया। सो अल्लाह ने उनको बड़ी इज़्ज़त से अपने पास बुलाया। वो हज के दौरान मेरी और मेरे वालदा और मेरे वालिद दोनों हज पे गए हुए थे। तो हज के दौरान 10 ज़िलहज को उनका इंतकाल हो गया हज पे, और हज पे उनकी तदफीन हुई। तो that changed everything for me, and I decided that I lost my father. I wasn't planning to. He left at a very early age. He was only 67. तो मुझे ऐसा लगा कि I want to be closer to Pakistan.
تو اس وقت میں نے فیصلہ کیا کہ میں کشتیاں جلا کے پاکستان آ جاؤں. اب چونکہ میں اتنے سال باہر رہا تھا تو میرے جو 2 چھوٹے بھائی تو انہوں نے کہا عامر بھائی آپ یہاں پہ کیسے سیٹل ہوں گے. تو لانگ اسٹوری وی ڈیسائیڈیڈ ٹو کم ٹو سعودی. جب میں سعودی آیا تو ڈاکٹر صاحب وہاں پر ایک نیا جرنی اسٹارٹ ہوا وچ واز اے جرنی ان دا فٹنس انڈسٹری. تو مجھے ایک کال آئی ایک بہت بڑے پرائیویٹ ایکوٹی گروپ سے جنہوں نے کوئی $100 ملین انویسٹ کیے تھے ان اے چین آف فٹنس کلبس. اچھا $100 ملین پاکستان میں بہت بڑی رقم لگتی ہے, باہر بہت ہی چھوٹی رقم ہوتی ہے. تو میں بڑا سوچتا رہا کہ یار یہ فٹنس چین اور میں اور تو انہوں نے کہا جی آپ اس کو کارپوریٹ ٹرن اراؤنڈ جو میرا ایکسپرٹیز ہے ایکسپیرینس ہے انہوں نے کہا جی آپ آئیں اس کو ٹرانسفارم کریں. میں نے آئی جوائنڈ اٹ ٹو بی آنیسٹ بیکاز اٹ واز جسٹ اے جاب رائٹ بٹ آئی فیل ان لو ود دا بزنس. اب جیسے آپ بھی ڈاکٹر ہیں لیکن آپ آج انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں تو میں فائنانس کا آدمی ہو کے بینکر ہو کے فائنینشیل سروسز کا آدمی ہو کے میں جم انڈسٹری میں آیا 2013 کے اینڈ میں اینڈ آئی ایبسلیوٹلی فیل ان لو ود دا بزنس. Started working very very hard, started getting some success also. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو بورڈ تھا ہمارا اور جو سعودی فاؤنڈرز اور اونرز بھی تھے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جی عامر صاحب آپ اس کمپنی کے اب CEO بن جائیں. پہلے میں CFO تھا تو آئی بیکیم دا CEO. اس جرنی میں ہم نے اس کمپنی کا جس کمپنی میں اس کا نام ہے فٹنس ٹائم اس کا ہم نے وہاں پر اسٹاک مارکیٹ پہ لسٹنگ بھی کری. تو ڈاکٹر صاحب یو بی ویری سرپرائز ٹو ہیئر کہ ایک سعودیہ جیسا ملک جو آپ سمجھتے ہیں بڑا ڈرائی ملک ہے, مڈل ایسٹ ایک بڑی ڈرائی ریجن ہے, وہاں پر بیٹھ کے ہم نے آج کی تاریخ میں اس کمپنی کی جو مارکیٹ کیپ ہے وہ ہے $3 بلین. اٹس نمبر 7 فٹنس چین ان دا ورلڈ. اب جب یہ جرنی ہوا تو کچھ ریلیشن شپس بلڈ ہونے لگے. آئی سی سی سے مجھے کال آ گئی 2018 میں کہ جی عامر صاحب آپ آڈٹ کمیٹی پہ ہمیں جوائن کر لیں بیکاز آپ کا ایک ہیلتھ اینڈ فٹنس سے تعلق بھی ہے. I joined them on a 3-year period, but they were very kind to renew my contract for another 3 years. So my tenure just finished about 2 months ago. تو میں نے 6 سال ان کو سرو کیا ICC پہ. تو فٹنس انڈسٹری میں جب میں وہاں پر تھا تو پھر ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کوئی نئی انڈسٹری میں آتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے چاروں طرف وہ چیزیں نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں. ٹرو رائٹ. ایسا ہی. تو ایسے ہی کچھ ہوا کہ جب میں پھر پاکستان آتا تھا سعودی عربیہ سے, ریاض سے, اپنے بھائیوں سے, اپنی والدہ سے ملنے, اپنے دوستوں سے ملنے, تو اور بڑا فریکوینٹلی آتا تھا کیونکہ اب تو 2.5 گھنٹے کا سفر تھا. تو میں جمز کو یہاں وزٹ کرتا تھا. تو جب میں جمز کو وزٹ کرتا تھا تو مجھے ایسا لگا کہ یہ تو بالکل ورجن مارکیٹ ہے, یہاں پر تو کچھ کام ہی نہیں ہوا. یہاں پر ہمارے آنے سے پہلے جس طرح باقی دنیا میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب جم انڈسٹری ٹرانسفارم ہوتی ہے تو آلٹو کے اوپر مرسیڈیز کا لوگو لگا کے لوگ بیچ رہے ہوتے ہیں پرائز بڑھا کے بیکاز ڈیمانڈ سپلائی کا گیپ ہوتا ہے. تو ہم نے کہا یار یہ تو بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. تو میں نے پھر اپنے جو ہمارے سعودی فاؤنڈرز تھے جن کے ساتھ میں کام کرتا تھا بالکل بھائیوں کی طرح ہیں, انہوں نے ان کے ساتھ میں نے مشورہ کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی عامر صاحب یہ تو بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے, ہم آپ کے ساتھ, انہوں نے بھی لبیک کہا کہ جی آپ کے ساتھ ہیں. تو اینی وے پھر ہم نے ایک فنڈ ریز کیا آؤٹ آف دا مڈل ایسٹ. پلان واز کہ ویل اسٹارٹ فرام پاکستان بیکاز سو وی اسٹارٹڈ اے ہولڈنگ کمپنی, وی اسٹارٹڈ ان پاکستان to build because I wanted to come back to Pakistan and be with my mother and my brothers اور اپنے بچوں کو بھی پاکستان کا ایک ٹچ. تو 29 سال کے بعد اپنی چوتھی اننگ کھیلنے, پہلی اننگ انگلینڈ میں, دوسری اننگ US نیو یارک میں, تھرڈ اننگ سعودی میں, چوتھی اننگ کھیلنے ہم پاکستان آ گئے. تو الحمدللہ وی اوپنڈ our first club in Sea View about little less than 2 years ago, and then alhamdulillah in a span of 1 year we built 3 very large locations in Karachi. اللہ کا بہت شکر ہے, وی آر بلیسڈ ود اے فینومینل ٹیم, وی ورک ویری ہارڈ فار اٹ. وی ہیو لاٹ آف فارن ٹرینرز اینڈ لیڈرز بیکاز اب یہ انڈسٹری بالکل ورجن ہے, تو یہاں پر جو لوگ ہیں جن کو انڈسٹری کی سمجھ ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتے, تو ہمیں باہر سے ان کو لانا پڑا جو میری زبان سمجھ سکیں. تو ہم نے وہ بھی کام کیا. تو بہت سارے ہمارے لیڈرز دوسرے ممالک سے یہاں پر پاکستان میں کام کر رہے ہیں, تو وہ بھی ایک اچھا الحمدللہ کام ہو رہا ہے. تو ہم نے 3 بڑی بڑی لوکیشنز کھولی ہیں. 1 لاکھ اسکوائر فٹ ڈاکٹر صاحب ہم نے لیس دین 1 ایئر میں ہم نے کراچی کو ڈیلیور کیا ہے. اور آج الحمدللہ ہماری نیکسٹ لوکیشن اسلام آباد میں سائن ہو چکی ہے, ایک اور فیصل آباد میں بھی انڈر کنسٹرکشن ہے. اس کے علاوہ ہم 2 اور 3 مزید لوکیشنز اس وقت پنجاب سائڈ پر نیگوشیٹ کر رہے ہیں. 2 سے 3 ہم مزید نیگوشیٹ کر رہے ہیں کراچی میں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے آپ سے 1 سال بعد جب آج ملاقات ہوگی تو آپ کو ٹرائی فٹ کوئی 2.5 گنا بڑا ملے گا ماشاء اللہ. یا انشاءاللہ. اور ویسے آپ نے نمبرز کا ایکسپیرینس پیچھے لگایا اور اس کے ایکسپیرینس کے ساتھ جو آؤٹ لک آپ نے کریٹ کیا ہے,
یوزلی ایسے ہی آپ نے کہا کہ آلٹو کے وہ آگے مرسڈیز کا لوگو لگائیے اور لگانے کے بعد آپ اس کو کہیں کہ یہ آلٹو بھی ہے اور مرسڈیز بھی ہے. لیکن آپ نے کہا نہیں بھائی ہم اپنی مرسڈیز ہی بنائیں گے. جو لوکیشنز آپ نے چوز کی ہیں اور جس طریقے سے اس کا ایک برانڈ آؤٹ لک کریٹ کیا, سامنے سے ایک چیز پوری جو ویژولس کریٹ کیے ہیں, what are you thinking at some point کہ یار یہ بہت کہیں ایسا نہ ہو بہت میسو ہم پلان کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ یوزلی ایسا نہیں ہوتا ہے یہاں پر اتنا میسو اسٹرکچر ہو اور انفراسٹرکچر بچھایا جائے اور سامنے اتنے سارے ایسٹس لگا دیا جائیں, اور بالکل وہ بھی مین لوکیشنس کے اوپر جو کہ بہت ہی ایکسپینسو ہوتی ہیں لوکیشنس. سو what were you thinking کہ کہیں ہمیں ایسا نہ ہو کہ ہماری اکنامی ہٹ کر جائے اور ہمیں سیٹ بیک ہو. what were your numbers saying؟ دیکھیے آپ نے بڑی اچھی بات کری, آپ نے بالکل یہ بھی صحیح کہا کہ میں خود چونکہ فائنینس کا آدمی ہوں تو ہم نے پراپر رسک اسیسمنٹ کری اور ہم نے سارے رسک کو ایویلویٹ کیا. دیکھیں پاکستان ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو ہم کچھ امپروومنٹ کی طرف بھی جائیں گے. ایک یہ بھی ایک اچھا اسٹیپ ہے امپروومنٹ کی طرف. آج ٹرائیفٹ کی وجہ سے پاکستان کا ایک حد تک ہم اپنا نام کریٹ کر چکے ہیں. ہیلتھ اینڈ فٹنس ایسوسی ایشن جو اس وقت $463 بلین فٹنس انڈسٹری کی جو سب سے بڑا ٹریڈ فورم ہے, اس پر میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں ایز این انڈیپینڈنٹ بورڈ ممبر. میں 11 تاریخ کو فلائی کر کے جا رہا ہوں چائنا فٹ, ایک بہت بڑا کنونشن ہے. وہ اس لیے بلا رہے ہیں, مجھے اس لیے نہیں بلا رہے ہیں کیونکہ میں 6 فٹ 2 میری ہائٹ ہے. وہ مجھے اس لیے بلا رہے ہیں کیونکہ ہم نے پاکستان میں رہ کر ایک بہت بڑا فٹنس کا برانڈ بلڈ کیا ہے جو پاکستان کے باہر بہت سی جو ممالک ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور وہ سکسیس سٹوریز کو سیکھنا چاہتے ہیں. تو جو سب سے بڑا فٹنس کنونشن ایشیا کا ہو رہا ہے اس وقت چائنا میں, اس میں دے ہیو انوائٹڈ می ٹو بی ایز اے پیڈ اسپیکر. مجھے وہ بلا کے وہاں مجھ سے کہ جی آپ کیسے بزنس بلڈ کریں. تو یہ تو رسک کی جب آپ نے بات کری تو ہمارے ملک میں رسک ہے اور یہ رسک اسسمنٹ ہم نے کیا بھی تھا. ایک رسک تھا جو ہم نے تھوڑا سا کم ایویلویٹ کیا تھا, میں اس پر آؤں گا, لیکن یہ کہ یہ ہماری اسیسمنٹ غالباً تھوڑی سی غلط ہو گئی. لیکن بائی اینڈ لارج وی ڈیڈ اے ویری ڈیٹیل رسک اسیسمنٹ. دیکھیے سر ہماری جو پروڈکٹ ہے it's related to lifestyle and it's related to necessity. It's not a luxury product. Exactly. Right? ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے, اس کی 3 خواہشات ہیں ہر انسان کی. To look better, to feel better, and to move better. Exactly. خواہش سب کی ہے. Now, people may not be willing to pay the price to achieve that, but خواہش سب کی ہوتی ہے. Similarly, ہو سکتا ہے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو they are willing to pay the price, they want to spend 2-3 hours a week to improve their health and fitness, مگر ان کو پلیٹ فارم نہیں مل رہا. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں آلٹو میں کیوں بیٹھوں اور مرسیڈیز کے پیسے کیوں دوں. رائٹ. تو پھر اس پوائنٹ آف ویو سے ہمیں معلوم تھا, ہم نے بڑی ڈیٹیل سے ہم نے دنیا کی نمبر 2 مارکیٹ ریسرچ فرم کو انگیج کیا اور پاکستان کی ہم نے پراپر ایک ریسرچ کری. آف کورس ریزلٹس وہی تھے جو ہماری گٹ فیلنگ بھی تھی, کیونکہ آپ انڈسٹری میں ہوتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے. تو ہم نے ایک پروڈکٹ بنائی جو ہمیں معلوم تھا کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کوس اللہ کی برکت کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا, لیکن اٹ واز دا رائٹ ٹائم ٹو اینٹر دا پاکستان مارکیٹ اینڈ وی ڈیڈ. اور الحمدللہ آج اس کے نتیجے میں میں اتنا ایکسائٹیڈ ہوں. دیکھیں سکسیس ٹرائیفٹ کی نہیں ہے, صحیح بات, سکسیس ہے فار دا فٹنس انڈسٹری. سکسیس یہ ہے کہ آج میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے یہ بات کر رہا ہوں کہ فٹنس انڈسٹری کو ہم نے پاکستان کے میپ میں پہلی بار ایز این انڈسٹری ایز اے سروس سیکٹر انٹروڈیوس کر دیا. اس سے پہلے باربر شاپ, ریسٹورینٹ, فٹنس جم میں کوئی ڈفرینس نہیں تھا. آج فٹنس ہیز بیکم اے کیٹیگوری. آج لوگ فٹنس انڈسٹری کو اپروچ کر رہے ہیں پروفیشنلز. یو ول بی سرپرائزڈ ٹو ہیئر 20 to 25% of our staff members. توجہ سنیں گے ڈاکٹر صاحب, 20 to 25% of our staff members today, چاہے وہ ہمارے فٹنس ٹرینرز ہوں یا کلب مینجمنٹ میں ہوں یا ہمارے ہیڈ آفس میں کام کرتے ہوں, they were all ex-members of TriFit. وہ یہاں پر پیسے دے کر لاکھ 1.5 لاکھ سال کی فیس دے کے وہ TriFit کے اندر آئے, اور آنے کے بعد وہ اتنے ایکسائٹیڈ ہو گئے انوائرمنٹ کو دیکھ کے کہ انہوں نے کہا جی مجھے کریئر یہاں بلڈ کرنا. ایک موومنٹ بن گئی ہے, ایک موومنٹ بن گئی. اب کیا ہو رہا ہے سر کہ یہی چیز ڈپلیکیٹ ہو رہی ہے اکراس. ہمارا پلان ہے 100 فٹنس کلبس کھولنے کا انشاءاللہ تعالیٰ اوور دا نیکسٹ 5 to 6 years. زبردست, بہترین. مگر اس 100 کلب کو کھولنے میں سوری آپ کی قطع کرامی کر رہا ہوں, اس 100 کلب کو کھولنا پاسبل ہی نہیں ہے جب تک میں اور میری ٹیم ہیلپ نہیں کرے گی پاکستان کی فٹنس انڈسٹری میں 1000 سے اوپر کلبز بنانے میں. تو جب تک 900 دوسرے لوگ نہیں ہوں گے ہمارے 100 نہیں بن سکتے. تو ہمارا 50-60% فوکس یہ ہوتا ہے دوسروں کو گائیڈ کرنا تاکہ وہ بھی سکسیزفل ہو سکیں.
बहुत ज़बरदस्त, बेहतरीन, बड़ी मज़े की बातें जा रही हैं सर के साथ, और हम जा रहे हैं एक छोटे से ब्रेक पे। अब जानेंगे उसके बाद कि ट्राइफिट कैसे लोगों की ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर काम कर रहा है और उसका तरीक़ेकार क्या है। जाएगी नहीं, मुलाकात हो रही है एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू कामयाबी का सफ़र। मेरे साथ मौजूद हैं अहमद आज़म साहब, CEO हैं ट्राइफिट के। सर, अमेजिंग जर्नी है। हाँ, जब मैंने बाहर गाड़ी पार्क की तो मैं सबसे पहले देख के हैरान था कि उसका आउटलुक, उसके अपीयरेंस। यूजुअली जिम्स का कॉन्सेप्ट होता है आपके जहन में, मुझे एकदम से फीलिंग आई ये ट्रांसफॉर्मेशनल सेंटर की कहीं लुक दे रहा है, क्योंकि इंसान की सेहत का ताल्लुक लाजमी उसकी प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ से भी जुड़ता है। सिर्फ क्या सोचा है कि जब कोई बंदा दाखिल होता है और हमारी तरह अनफिट होता है तो कोई दाखिल होता है तो आपके ट्रेनर्स कैसे साथ में उसके काम करते हैं, क्या उसका ऑब्जेक्टिव होता है या होना चाहिए, और इन जिम्स का जो ट्रांसफॉर्मेशन सेंटर्स हैं इनका क्या ऑब्जेक्टिव होना चाहिए और आपका कैसे ट्राइफिट काम कर रहा है? बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है डॉक्टर साहब। देखिए, हमारे इसको बोलते हैं मेंबर जर्नी। जब हमारे पास एक साहब पहली बार, साहब या साहिबा जब जिम में एंटर होते हैं, आपको मालूम है कि ट्राइफिट इज़ कम्प्लीटली सेग्रीगेटेड, फीमेल कंप्लीट सेक्शन है। जितना बड़ा आप यहाँ जिम देख रहे हैं, 15-15, 16-16 हज़ार स्क्वायर फीट के ऊपर फीमेल सेक्शन भी है, जो सुबह 6 बजे से लेकर रात को 11 बजे तक खुला होता है, 7 डेज वीक। तो जब आप मेंबर एंटर होता है तो उसका एक मेंबर जर्नी स्टार्ट होता है, उसकी हैंड होल्डिंग की ज़रूरत है। हो सकता है उनमें से कुछ ऐसे लोग हों जो मेरी तरह है, मैं सारी ज़िंदगी 2 to 3 days 4 days a week जिम मेंबर रहा हूँ हर वक्त। मेरा कोई शौक़ नहीं था कि मैं GQ की तरह घूमूँ, बट आई ऑलवेज वांट टू बी फिट। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो 5 और 6 days हैं, उनकी नॉलेज ज़्यादा है। कुछ ऐसे लोग हैं जो पहली बार एंटर हो रहे हैं। मेजॉरिटी, यू विल बी सरप्राइज टू हियर कि हमारे 50 to 60% मेंबर्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में जिम या फिटनेस क्लब में पैर भी नहीं रखे थे। अब उनको गाइड करना है। तो हमारे पास अपने पेड स्टाफ है। दूसरी जिम्स को भी अब ये सिखाते हैं कि जी आपके पास ऑन ग्राउंड ट्रेनर्स होने चाहिए जो आपके मेंबर्स को, स्पेशली नए मेंबर्स को गाइड कर सकें, कोच कर सकें। तो हमारे पास एक बहुत बड़ी आर्मी है उन लोगों की जो हमारी सैलरी पर है, और उनका सिर्फ जॉब ये है कि नए मेंबर्स को गाइड और कोच करना। तो एक मेंबर जर्नी शुरू हो गया, और वो उसका वो पेपर जर्नी भी है, वो एक ट्रांसफॉर्मेटिव जर्नी है हमारी ऐप्स के साथ भी। तो वो पूरा एक जर्नी स्टार्ट होता है जिसमें फिर हम उनकी हैंड होल्डिंग रखते हैं। फर्स्ट आप टेक्नोलॉजी सपोर्ट भी इसके साथ, टेक्नोलॉजी हमारी अपनी एक माई ट्राइफिट हमारी एक ऐप है, एक ट्राइफिट मूव हमारी ऐप है। ये मैंने वेरेबल पहना हुआ है जो दुनिया का सबसे बड़ा वेरेबल है, सबसे मोस्ट सक्सेसफुल जिम का वेरेबल है, जिसको बोलते हैं माई जोन। हम एक पूरा ट्रैकिंग मैकेनिज्म के साथ हर मेंबर को लेके चल रहे हैं। अगर आप पहले स्पेशली फर्स्ट कपल ऑफ मंथ्स में अगर आप एक हफ्ते नहीं आएंगे तो आपको फ़ोन कॉल भी आ जाएगी, आपको ईमेल भी आ जाएगी कि भाई क्या बात है, क्यों नहीं आ रहे हैं। बड़ा हमने एक सिस्टम बनाया हुआ है। तो एक होलिस्टिक जर्नी है। अच्छा, उसके बाद मसाज चेयर्स बहुत से लोग एंजॉय करते हैं। पिंक सॉल्ट एरिया में जाके मसाज रूम में बैठ के अपने आप को रिलैक्स कर, एक पूरा होलिस्टिक जर्नी। हमने ट्राईफ्यूल कैफ़े बनाया। ट्राईफ्यूल कैफ़े भी है जहाँ पर आप बैठे हैं तो आप हेल्दी ईटिंग भी वहाँ कर सकते हैं। ठीक है, तो एक होलिस्टिक जर्नी हो जाता है। तो ये सब कुछ आपके ट्राइफिट फिटनेस क्लब के एनवायरनमेंट के अंदर ही मौजूद है। ठीक है, क्लासेस, जो सबसे खूबसूरत बात है डॉक्टर साहब, जो ट्राइफिट को पूरी दुनिया के दूसरे, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, गालिबन पाकिस्तान के लिहाज से मे बी वी आर लाइट ईयर्स अहेड, लेकिन दुनिया में जहाँ पे इस वक्त जो फिटनेस इंडस्ट्री है, अल्हम्दुलिल्लाह एवरेज इंडस्ट्री से भी हम कोई 3 से 4 साल आगे। एक चीज़ जो हमने बड़ी खूबसूरत करी है, बड़ी मेहनत करी इसके ऊपर, एंड आई गिव क्रेडिट टू आवर फिनोमिनल टीम,
وہ یہ کہ ہم دنیا کی پہلی چین آف فٹنس کلبز ہیں جہاں پر 300 کلاسز ہر ہفتے ہر فٹنس کلب میں ہوتی ہے. آپ جہاں بیٹھے ہیں اور جس کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک اسٹوڈیو ہے. اس طرح کے میل سیکشن کے اندر بھی کوئی 5 اسٹوڈیوز ہیں, فیمیل میں بھی 5 اسٹوڈیوز ہیں. یہاں پر کوئی 8 سے 10 اسٹوڈیوز ہمارے جو ٹوٹل ہیں ان میں 60 to 70 کلاسز پر ڈے ہو رہی ہیں, جس میں ممبرز آ کے فری آف کاسٹ, وہ ممبرشپ میں سب کچھ انکلوڈیڈ ہے, وہ آ کے اٹینڈ کر رہے ہیں. اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ہماری ہیش ٹیگ ہے putting fun back in fitness. جب آپ انجوائے کریں گے تو آپ آئیں گے, اگر آپ انجوائے نہیں کریں گے تو آپ جم میں آئیں گے نہیں. کیونکہ کچھ لوگ تو بڑے پیشنیٹ ہیں, وہ تو آتے ہیں 5-6 دن. مجھے کچھ موٹیویشن چاہیے, ہو سکتا ہے آپ کو بھی موٹیویشن چاہیے ہوگی, تو وہ ابھی مل بھی رہی ہے, ہمیں وائب آ رہی ہے. جی, اب اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اب آپ فاسٹ فارورڈ کر لیں. ہماری 3 لوکیشنز ہیں اس وقت کراچی میں, ایک سی ویو پہ, ایک کلفٹ میں جہاں پہ سو تشریف فرما ہے, اور ایک لکی ون مال میں. لاسٹ منتھ more than 30,000 participants attended classes in our fitness club. ایک مہینے کے اندر 30,000 پارٹیسپیشن. اچھا, ابھی ہم آپٹیمم نہیں ہیں, ہم ان 3 لوکیشنز میں 50 to 60,000 ہمارے کلبز آپٹیمائزڈ ہی نہیں ہیں ابھی, لیکن دیر آر کلاسز, اور ہر طرح کی یوگا کی کلاسز, باکسنگ کی کلاسز, کارڈیو کی کلاسز, کور کی کلاسز, ڈانس کلاسز. آپ سوچ نہیں سکتے ہیں کہ کوئی ایسا جانرا ہی نہیں جس کے اوپر کلاسز ہو رہا ہے. سو پیپل آر گیٹنگ ویری ویری ایکسائٹیڈ. اٹ ہیز آلموسٹ بیکم اے موومنٹ. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ جب آدمی آتا ہے, چاہے وہ کسی لیول پہ اس کا انٹری پوائنٹ ہو, اس کے لحاظ سے اس کا ممبر جرنی ڈیزائن ہو جاتا ہے. تو الحمدللہ جب جس کو جو کام آتا ہے تو پھر وہ اس کو حقیقت ہے. اور یہ بڑی امیزنگ بات ہے کہ اگر ہم ایک مائنڈ سیٹ کے اوپر کام کر رہے ہو, ایک شخص کے کہ وہ اپنی ہیلتھ کو, اپنی پرسنل لائف کو اور اپنی پرسنل جرنی کو کیسے دیکھتا ہے, اور اس کو پلان کر رہا ہو, اس کو وہ اپڈیٹ مل رہی ہو. اسکول میں تو سنا ہوتا ہے کہ نا آپ کو اپڈیٹ مل رہی ہوتی ہے کہ آپ کے ایگزام میں یہ مارکس آ گئے ہیں, یونیورسٹی میں جاتے ہیں آپ کی یہ جی پی اے چل رہی ہے, آپ کو کوئی ہیلتھ میں بھی بار بار بتا رہا ہو دیکھو بھائی آپ کی یہ چیز آؤٹ چل رہی ہے اور اس میں اتنی پروگریس ہوئی ہے, تو اس کو ایک چارٹ شیٹ مل رہی ہوتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نا اس کو پروفیشنل لائف کے اوپر جہاں وہ ڈیسیجنز لے رہا ہوتا ہے, ٹیمز کے ساتھ کام کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ جو بھی شخص اس سے انوالو ہوتا ہے مور اور لیس کسی نہ کسی, چاہے وہ انٹرپرینیورل سائڈ کے اوپر دیکھیں, آفس انوائرمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, کسی کمپنی میں کوئی سی لیول کے اوپر دیکھیں, تو وہ سب ڈیسیجن میکرز ہوتے ہیں یا لیڈنگ پوزیشن پہ ہوتے ہیں یا گرو کر رہے ہوتے ہیں. کتنا بڑا امپیکٹ آتا ہے اگر ایک ہیلدی ہو اور ایک انہیلدی. دیکھیے سر, میرا تو جرنی چونکہ کئی ملکوں میں رہا ہے, تقریباً چوتھا ملک پاکستان, اب واپس آ گیا ہوں میں. جو میں 3 ملکوں میں نے کام کیا ہے, and I worked for some leading companies, I have not met in my 29 years out of Pakistan, I have not met a single successful professional who is successful but doesn't or lives an irresponsible life. میں نے اپنی لائف میں ملا ہی نہیں میں ایسے آدمی سے باہر پاکستان کے. لوگ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ وہ بہت باڈی بلڈر ہوں, بٹ وہ صحت کا خیال رکھتے ہیں, وہ وقت پہ کھاتے ہیں, صبح سویرے اٹھتے ہیں. کسی نہ جب آپ ان کو ملیں گے تو آپ کو یہ آئیڈیا ضرور ہو جائے گا کہ وہ 2 سے 3 دن کچھ نہ کچھ اپنی فٹنس کے لحاظ سے کر رہا ہے. ہو سکتا ہے سوئمنگ کر رہا ہو, خالی ہو سکتا ہے کوئی اسپورٹس کھیل رہا ہو, بٹ وہ اپنی فٹنس کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ کر رہا ہے. فٹنس از بیکم ناؤ, اسپیشلی ناؤ, دی ایرا دیٹ ویو انٹرڈ. میں یہ گارنٹی کہہ سکتا ہوں کہ مڈل ایسٹ ہو یا جو کہ آپ کے 1.5 گھنٹے کی فلائٹ کے اوپر ہے, یا اس کے آگے دنیا کا کوئی بھی ویسٹرن کنٹری ہو, ایسٹ پر یا آپ کے ویسٹ کے اوپر, you cannot become successful if you're not taking care of your health, and if you don't look, I repeat, if you don't look like you are taking care of your health. Corporates کے لیے اتنی بڑی اپرچونٹی ہے ساری دنیا میں. میں جب مڈل ایسٹ میں آیا اور جب میں نے اپنی اس فٹنس انڈسٹری کو جوائن کیا, تو میں نے سب سے پہلے کارپوریٹ سے بات کری. جو میں نے جوائن کیا تھا تو ہمارا کارپوریٹ بزنس ہوتا تھا 25 ملین ریال, which is not much. جب میں نے 6 سال بعد وہ بزنس کو جب میں چھوڑ کے پاکستان میں بزنس میں نے بلڈ کیا انہی فاؤنڈرز کے ساتھ, اور ہم نے ٹرائی فٹ کی چین جب بلڈ کرنی شروع کری, وہ بزنس کلوز ٹو 300+ ملین ریال تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ہر انسان کسی نہ کسی کمپنی کے ساتھ کام کرتا ہے, اور جو کمپنی ہے اس کا ایک آبجیکٹو ہے. کیا آبجیکٹو ہے؟ کہ اس کا امپلائی, اس کی ایفیشنسی اور پروڈکٹیوٹی امپروو ہو, وہ کم سے کم بیمار پڑے, وہ کام جلد کرے, اس کا سیلف امیج اسٹرانگ ہو, وہ پروڈکٹیو ہو, وہ پازیٹیو ہو. مجھے نہیں پتا کہ فٹنس کی صحت کا اپنے خیال رکھے بغیر, جم از آلسو اے ویہیکل, جم میں آئے بغیر کوئی انسان اپنی صحت کا خیال کس طرح رکھ سکتا ہے
बिकॉज आउटसाइड एक पोल्यूशन, फूड, बैड ईटिंग हैबिट्स, Exactly. हज़ार चीज़ें. अगर मैं 2 से 3 घंटे भी, और कंपनीज अगर कॉर्पोरेट्स इंकरेज करें अपने एम्प्लॉयज़ को, सर आप सोच नहीं सकते हैं कि उन कंपनीज की प्रोडक्टिविटी कितनी मैसिवली इंक्रीज हो जाती है, जहाँ पर ये अवेयरनेस आ जाती है टॉप लेवल से कि जी वी इनकरेज. और हमें इतने हमारे लोग बड़े स्मार्ट हैं. हम जब ट्राइफिट हमने खोला, आप सोच नहीं सकते हैं कि हमारे पास कितनी कंपनीज हैं इस वक्त जो कॉर्पोरेट ग्रुप्स ने आके यहाँ मेंबरशिप्स ली हुई हैं अपने एम्प्लॉयज़ को हेल्थी करने के लिए. आज वो उसके रिवॉर्ड रीप कर रहे हैं, बिकॉज चूंकि हम बड़े टेक्नोलॉजी ड्रिवन है तो हम उनको डेटा भी प्रोवाइड कर सकते हैं कि जी किस तरह आ रहे हैं, उनका सक्सेस जर्नी क्या है. अगर कंपनी पार्शियली सब्सिडाइज कर रही है, फुली सब्सिडाइज कर रही है, जैसे भी वो सपोर्ट कर रही है, चूंकि ज़्यादा रकम तो है नहीं, मेंबरशिप तो बढ़िया सस्ती होती है, लेकिन उसका इम्पैक्ट उनको कहीं ज़्यादा कई एक्स उसका इम्पैक्ट. बहुत ज़बरदस्त, बेहतरीन, बड़ी ज़बरदस्त बातें जा रही. जब एक कंपनी आप 12 टाइम्स मल्टीप्लाई कर सकती है और सिर्फ हेल्थ और फिटनेस पर फोकस करके, उसके एम्प्लॉय के ऊपर फोकस करके, पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान कैसे मल्टीप्लाई कर सकता है अगर पाकिस्तान फिटनेस की साइड के ऊपर फोकस करेगा. जाएगी नहीं, मुलाकात हो रही है एक ब्रेक के बाद और हम जानेंगे इन्हीं सवालों के जवाब. वेलकम बैक टू कामयाबी का सफ़र. मेरे साथ मौजूद हैं अहमद आज़म साहब. सर, पाकिस्तान की जब बात आती है, हम हमारी रूटीन या यूजुअली अगर हम इसको मैं और थोड़ा सही से डालूं कि हम अनऑर्गेनाइज्ड और डिसऑर्गेनाइज्ड अनडिसिप्लिन लोग हैं. एक हमारा हैबिट हमारी बन गई है कि हमारे यहाँ शहर में पजीराई मिलती है कि ये शहर पूरी रात जागता है. हमें पजीराई मिलती है कि इस जगह पे फूड इंडस्ट्री है, बट लेकिन हम क्वालिटी की फूड की चीज़ों को यूज़ नहीं करते. हमें पजीराई मिलती है कि यार कोई बात नहीं, तुम मिसफिट हो, तुम्हें माशरे के अंदर कुछ भी नहीं, कोई बात ही नहीं होगी उस मौजू के ऊपर. इसका नुकसान पाकिस्तान पे कितना पड़ रहा है और हमारे यहाँ हेल्थ एंड फिटनेस एसोसिएशंस का क्या किरदार होना चाहिए? क्या अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं हम, और दूसरे हम पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं कि लोगों को इन्वॉल्वमेंट के अंदर कितना इन्वॉल्व कर सकते हैं जो कंपनी से लेकर, तो कितना बड़ा इम्पैक्ट पाकिस्तान पे आ रहा है. अगर आपके इस सवाल का जवाब मैं सही तरह दे पाया तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी सर्विस आपने कर दी आज. देखिए सर, इस वक्त हर चीज़ की एक वेकअप कॉल का टाइम आता है, राइट. इस वक्त आप पाकिस्तान के 25 करोड़ के करीब आवाम है, विच इज़ सारी दुनिया की पॉपुलेशन कोई 7 अरब 75 करोड़ है और आप 25 करोड़ हैं. 25 करोड़ जो आवाम है इस वक्त, यू हैव बिकम टाइप 2 डायबिटीज़ कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड. आप हाइपरटेंशन पर कैपिटा दुनिया में सबसे ज़्यादा है पाकिस्तान में. कार्डियोवैस्कुलर डिजीज अडल्ट पॉपुलेशन पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ज़्यादा है. ओबेसिटी इस वक्त पाकिस्तान में पर कैपिटा दुनिया में सबसे ज़्यादा है. इन 4 मेट्रिक में ऑलरेडी आप सबसे हाईएस्ट लेवल पहुंच चुके हैं, नंबर 1 आ चुके हैं, दौड़े आ रहे हैं हम लोग, नंबर 1 आ चुके हैं. किसी और चीज़ में दौड़ते नहीं, इसमें जा रहे हैं. हेल्थ केयर की फैसिलिटी पर अनफॉर्चुनेटली बिकॉज वी आर अ पुअर कंट्री, गवर्नमेंट के पास ही हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं. हेल्थ केयर के इन्वेस्टमेंट के मेट्रिक के ऊपर, यानी कि हॉस्पिटलाइजेशन, क्लिनिक केयर, जो टर्शरी केयर, प्राइमरी केयर में आप ऑलरेडी पाकिस्तान गालिबन दुनिया के लास्ट 3 या 4 मुल्कों में होगा, राइट. बिकॉज आप शायद $3 या $4 पर कैपिटा आपकी इन्वेस्टमेंट है हेल्थ केयर में. मैं बांग्लादेश और इंडिया से कंपैरिजन मैंने अब छोड़ दिया बिकॉज अब हमारा उनसे भी कंपैरिजन नहीं रहा है. हम अब अफगानिस्तान से भी शायद कंपेयर ना कर पाएँ अपने आप को. तो अब एक साइड पर तो आपकी जो सिकनेस इंडस्ट्री है वो सपोर्ट तो कर नहीं सकती सिक को. तो अब इस वक्त आप अगर NICVD जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि मेजॉरिटी जो लोग वहाँ पे, या एक बिग सेक्शन, शायद मेजॉरिटी ना हो लेकिन लार्ज सेक्शन जो लोग वहाँ लेटे हुए हैं वो अपनी 30s और 20s में लेटे हुए हैं, राइट, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के साथ. तो हमें फैसला करना पड़ेगा कि हम कब, व्हेन विल वेक अप एंड स्मेल द कॉफ़ी, अंग्रेजी में इसको ये बोलते हैं. तो लेट्स अस्यूम कि हम आज ये फैसला करते हैं कि हम अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, और हमें कोई बॉडी बिल्डर नहीं बनना. आवर ऑब्जेक्टिव ओनली इज़ कि जी हमें दवाएं और बीमारी नहीं. तो उसके लिए सिंपल डिसीजंस, 2 to 3 टाइम्स ट्राइफिट आएँ, किसी और जिम में जाएं जो आपके घर के करीब है, आप वहाँ जाएं, वॉक करें, थोड़ी सी कसरत करें, थोड़ी एक्सरसाइज करें, सुबह सवेरे उठें, बिकॉज रिस्क भी तो सुबह बढ़ता है. एग्जैक्टली. सारी दुनिया में लोग कहते हैं जी अमेरिका और वेस्ट इतना सक्सेसफुल क्यों, मैं बताता हूँ आपको. उसकी वजह है कि 5 से 7 वहाँ पे ट्रैफिक जैम होता है. क्योंकि अल्लाह, मैंने ये नहीं बोला कि रिस्क जो है वो सिर्फ पाकिस्तान में बांटूंगा मैं फजर के वक्त.
رزق فجر کے وقت وہیں بٹتا ہے جہاں پہ لوگ اٹھے ہوئے ہوتے ہیں, جہاں سو رہے ہوتے ہیں, وہ ملتا نہیں ہے. ہم اگر سویرے اٹھ کے اپنی صحت کا خیال رکھنا شروع کریں, اپنا کام سٹارٹ کرنا شروع کریں, تو زندگی ٹرانسفارم ہو سکتی ہے. دیکھیے کراچی has become like this. It was not like this when you're much younger than me. When I was growing up, it wasn't like this. I actually remember going to bed at 9 o'clock at night. Wow. Most of the nights when I was growing up, we used to sleep at 9 o'clock at night. 9:30 on school night. Absolutely. ہمارے پیرنٹس بھی سوتے تھے 9, 9:30, 10 بجے. مجھے یاد ہے کبھی رات کو 9:30 بجے اگر گھنٹی بجتی تھی تو چوکیدار کو انسٹرکشن تھی کہ بول دیں کہ جی صاحب اور فیملی اندر سو رہی ہے. رائٹ. اس زمانے میں لوگ گھنٹی بجا کے آیا کرتے تھے, آج کل فون کر کے آتے ہیں. اس زمانے میں لوگ گھنٹی بجا کے آیا کرتے تھے کیونکہ نارمل آتے تھے. لیکن 9:30 بجے لوگ گھر پہ نہیں آتے تھے, کیونکہ اگر کوئی شاد و ناظر آئے تو اس کو چوکیدار باہر سے بول دیتا تھا کہ جی آپ نہیں آ سکتے بیکاز گھر میں لوگ سو رہے ہیں. تو ہم اس انوائرمنٹ سے نکل کے آئے ہیں. میں 100 سال کا تو ہوں نہیں, رائٹ. تو ہم بہت ماضی قریب میں اچھی لائف اسٹائل تھی ہماری, ہم تھوڑے ٹرانسفارم ہو گئے. اچھی ہیبٹس کو ہم لے, اس کی وجہ کیا ہے سر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے جیسے لوگوں نے, جو میری عمر کے لوگ ہیں, انہوں نے بہت خراب ایگزامپل سیٹ کرنی شروع کر دی. سو وی ہیو سیٹ ہاربل ایگزامپلس, پیپل آف مائی ایج اینڈ پیپل ہو اولڈر دین می. ہم نے بہت خراب ایگزامپل سیٹ کری. تو اب اس کی وجہ سے جو اگلی جنریشن ہے وہ ہمیں فالو کر رہی ہے, بیکاز ہم خراب ایگزامپلس, ہم رات کو لیٹ کھاتے ہیں, ہم رات کو جب کھاتے ہیں تو بڑے بڑے پہاڑ بنائے کھاتے ہیں, جیسے صبح ہم آخری کھانا ہے ہمارا یہ, رائٹ. اسی طریقے سے, لیکن اس میں سلور لائننگ کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ سلور لائننگ یہ ہے کہ آج انہی بچوں کے پاس, ان کی فنگر ٹپ کے اوپر یہ موبائل کے پاس, ان کے پاس ساری وہ انفارمیشن ہے کہ دے کین ایکسیس, دے کین فائنڈ دا رائٹ رول ماڈلس. دے وانٹ ٹو لرن اباؤٹ گڈ ہیبٹس, دے کین ایکچولی ایکسیس اٹ. یہ جو سوشل میڈیا ہے نا سر, یہ جو ایکسیس ہے انٹرنیٹ, دس could be the biggest gift or it could be a biggest curse. اگر بگیسٹ گفٹ ہے, اگر ہمارے بچوں کو سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پہ انفارمیشن کو ڈائجسٹ کرنے کی عقل آ جائے اور سمجھ آ جائے, تو ہم ایک میسو اگلے 5 سے 7 یا 10 سال میں اتنی میسو ٹرانسفارمیشن کر دیں گے, جیسے وہ ٹرانسفارمیشن ایتھیوپیا نے دیکھی, جیسے وہ ٹرانسفارمیشن انڈیا نے دیکھی, جیسے وہ ٹرانسفارمیشن ماضی قریب میں بنگلہ دیش نے دیکھی. شری لنکا بھی, حالانکہ وہ ایک میسو کیوس سے گزرنے کے باوجود بھی ہم سے بہت زیادہ آگے ہے in terms of the society, in terms of the way they have developed and they've carried themselves through. تو میں سمجھتا ہوں سر, we have an opportunity. ہمارے لوگ, our youngsters, 70% ہمارے جو members ہیں وہ اس وقت below the age of 30 ہیں. Wow. Right? Tens of thousands of members below the age of 30. ایک massive transformation شروع ہو گئی ہے, because یہ بچے مجھے, اور کم سے کم مجھے اور میرے ساتھ والے جو لوگ ہیں, ان کو فالو نہیں کر رہے. وہ کہتے ہیں you have set bad example. We want to follow those people who are setting good examples. اگر وہ مجھے میری سوسائٹی میں نہیں ملیں گے تو میں فون کھول کے میں دیکھوں گا اور میں ان سے نالج لوں گا. تو جو بچے وہ نالج لے رہے ہیں, جو پروفیشنلز لے رہے ہیں, ان کا کریئر, ان کی لائف از آن اے فاسٹ ٹریک آف گروتھ, سکسیس اینڈ پراسپیرٹی. بالکل ٹھیک, بہت زبردست. تھینک یو سر, کامیابی کا سفر کو جوائن کرنے کا, امیزنگ جرنی. اور میرے خیال میں جو اگر یہ موومنٹ واقعی شیپ لیتی چلی جائے, ہم ایونچولی پاکستان کو فائدہ دیں گے. تو آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو تھینک یو کہ آپ اس ویژن کے ساتھ لے کے چل رہے ہیں کہ پاکستان کیسے لفٹ اپ ہو سکتا ہے, اس میں ایسوسیشنس کیسے لفٹ اپ ہو سکتی ہے. آپ ویری بگ تھینک یو فار جوائننگ کامیابی کا سفر. اگر ہم اسی طریقے سے اپنے لیے کام کریں, وہ ایونچولی پاکستان کو ریٹرن ملے گا اس کا. اگر ہم اپنے لیے اپنا خیال کر کے, اپنے گھر والوں کا خیال کر کے ان کو اس ڈائریکشن پہ لے کر آئیں کہ اپنے آپ کو بہتر کرنا کیوں ضروری ہے. ہم دوسروں میں سے شاید نقص ڈھونڈ لیتے ہیں, لیکن سب سے پہلے شروعات اصل میں اپنے سے ہونی چاہیے. جب اپنے آپ سے کریں تو انشاءاللہ یہ بڑھتا جائے گا. اجازت دیجیے ڈاکٹر محسن کو کامیابی کا سفر سے. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے ایک نیکسٹ ویک میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.